हम दानिश मेहदी प्रोग्राम खुमार शब और हमेशा की तरह अपने प्रोग्राम की दूसरी लिंक में गुल मोहराबाद जो कि शिकस्ता शहर की ज़रीफ़ रंगीन और शोरीदा दास्तान है और जिसके मुसन्निफ़ हैं मोहतरम जनाब ब्रिगेडियर आमिर ज़ाहिद ख़ान जिनका कलमी नाम है अज़ख़। आज हम सफ़हा नंबर 97 गोया 97 से स्टार्ट लेंगे। मज़मून कंटिन्यू है तो मेरा मुल्ला बगो और फरमाते हैं कि दांतों से चबाया गया हुआ ये कलम स्टेशनरी का वो वाहिद आइटम था जो बल्दिया क्लर्क को सरकारी तौर पर मिला और आखिरी आइटम था जो मुल्की मसनूआ हो। अब इस बाल पॉइंट के वफात पा जाने के बाद जुमला स्टेशनरी चाइना से आ रही है जिसमें कागज़, फुट्टे, प्रकार, बॉल पॉइंट, रबर और पेंसिल वगैरह सब कुछ शामिल हैं। कभी ये मुल्की मसनूआत हुआ करती थीं। स्टेशनरी क्या, अब तो पूरी रेल चाइना हो चुकी है। चाइना मैन शख्सियत के हामिल क्लर्क ने पीले दांत निकालते हुए आवाज़ निकाली, जलालुद्दीन शेख वल्द। उसने लफ्ज़ वल्द ऐसे पुकारा जैसे मुबीन खां विकेट कीपर नकलहन मुश्ताक बाउलर से दूसरा की फरमाइश कर रहा हो। इससे पहले कि फैजुद्दीन अपना नाम लेते, माक़बल वाले पहले दावेदार क्लेमेंट जलालुद्दीन ने बाकायदा एहतजाज करते इस दफ़ा ऐसी आवाज़ निकाली जो क्लर्क सुन भी ले। उसको चुप कराते हुए फैजुद्दीन फेजू ने गुगली मार दी, नहीं नहीं, तुम्हारा नाम जमालुद्दीन है। बस उस दिन से जलालुद्दीन शेख यकदम जमालुद्दीन शेख बन गया और नए वाले शेख का नाम जलालुद्दीन शेख हो गया। एक तवील अरसे तक असली वाले पुराने जलालुद्दीन को, जिसके नसीब से ये हैट्रिक मंसूब हुई थी, ये समझ नहीं आ सका कि उसके अब्बू ने 3 मुतवातिर खिलाड़ियों के बाद स्कोर बोर्ड पर उसका नाम तब्दील करके जमालुद्दीन शेख क्यों रखा, जबकि ऐसा भी तो मुमकिन था कि छोटे गुड्डू को जमालुद्दीन शेख के नाम से सुपुर्दे रजिस्टर कर दिया जाता और हकीकी जलाल को जलाल ही छोड़ दिया जाता, जमाल ना ही बनाया जाता। अगर सब कुछ ठीक ही चल रहा होता तो फिर क्या ही बात थी। मिसाल के तौर पर इन्हीं दिनों एक तरफ से खिलाड़ी मद्दो जज़र नज़र नई गेंद करवाया करता तो दूसरा ओवर बाएं हाथ के स्पिनर इकबाल जासिम को करना पड़ता। ये वो तारीख दौर था जब बॉल उठाने के लिए झुकने पर वाहिद फास्ट बॉलर का पट्टा चढ़ जाता था, जबकि उसके अलावा किसी बख्तावर फास्ट बॉलर की गेंद विकेट तक ही नहीं पहुंच पाती थी। बहरहाल घर वापस आकर सियाने फैजुद्दीन फेजू ने चौकन्ना होकर तमाम बच्चों के नामों की स्क्रूटनी की। इस तरह के मज़ीद केस तो नहीं सामने आए, मगर लोकल आउट में ये ज़ाहिर हुआ कि फैजुद्दीन के सगे भाई और बहनों के यहाँ एक ही नाम के कुछ शेख बच्चे जोड़े की सूरत में मौजूद हैं। ताहम उनके प्यार के चुन्नू, मुन्नू, मिट्ठू, गुड़िया, रानी और गुटकों वगैरह के नामों की मकबूलियत और फिर सबसे बढ़कर वल्दियत के अलहदा होने के बायस सूरत हाल इतनी गंभीर नहीं रही थी। मज़कूरा बाला मुतरादिफात और मुतशाबिहात में सबसे अहम दोनों हाजी ख़ानदानों की तालीम की बाबत सोच में मुताबिकत है। खालू हबीब खाल ही किसी मामले पर अपनी राय का खुलकर इजहार करते हैं। उनके मुताबिक सेठों का तालीमी रवैया अंधोनाक और दिल्ली बैर रखने वाला है। अद्दू और गुटके की जहल दोस्त सोच में गहरा इत्तफाक और रवैये बाहमी रजामंदी पर मबनी है। उनकी ये तालीम दुश्मनी हैरत अंगेज़ तौर पर उमूमन नॉन मैट्रिक वज़ीर तालीम की वज़ा करदा पॉलिसियों से मुशाबहत रखती है। खालू हबीब की राय है कि महकमा तालीम चुन चुन कर इन वज़रा के सुपुर्द होता है जो ख़ुद सुपुर्दगी की सिर्फ वाहिद सूरत पर क़यास रखते हैं, जिन्हें इल्मियत से कुछ इलाक़ा नहीं और काबिलियत उनकी नज़र में एक नक्स है।
ان وزراء کے ہاں اعلیٰ تعلیم بہت نقصان دہ ہے، جو ناقابل تلافی ہے اور ناقابل معافی بھی۔ ایسے وزراء تعلیم کی مانند حاجی ادو اور حاجی نصیب گٹکا کے ہاں بھی کالج کی کلاسز، پیسے اور جامعات سے ڈگری کا حصول وقت کا ضیاع مانا جاتا ہے۔ ان کے ہاں عزت کا مستحق صرف وہ ہے جس کی جیب میں نوٹ ہوں اور وہ ہمہ وقت بڑی سے بڑی خریداری پر قادر ہو۔ اور ان سیٹھوں کا ماننا ہے کہ سرکار اور اس کا عملہ جنس ہے اور ہر جنس کا اپنا ایک نرخ ہے۔ سیٹھوں اور وزیروں پر کیا موقوف؟ من حیث القوم نرخ اور جنس کے اس کھیل میں پورا نظام ایک بھیانک جنسی عمل سے گزر رہا ہے، بربریت کا عمل۔ اس تمام عمل میں معاشرہ درندگی کا شکار ہے اور عام فرد درماندگی بھگت رہا ہے۔ ادو گٹکے قبیل کے سیٹھ سرکاری عملداروں، خاص کر انکم ٹیکس والوں سے شاکی رہتے ہیں، لیکن عملداروں کی خدمت بھی خوب کرتے، ان کے آگے دم ہلاتے ہیں۔ اس روز سپر کولڈ ٹی اسپاٹ پر چائے کی پیالی میں سے آخری گھونٹ بھرا تو باقی ماندہ پتی بھی باقری بینکر کے منہ میں آ گئی۔ پھوکی پتی کی زبان کی نوک سے پھد پھداتے باہر نکالتے باقری بینکر بولے کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی ان سیٹھوں نے اپنی کل آمدن پر لاگو ہونے والے ٹیکس کی رقم کا جز 5% بھی سرکار کو جمع نہیں کروایا ہے، بانٹ کھایا۔ حاجی اتنے شاطر ہیں کہ خود کو دھوکہ دینے کے لیے ہر رمضان کے رمضان ایک خطیر خرچہ کرتے ہیں خیرات کے نام پر۔ اپنی ہیرا پھیری میں خدا کو ساتھ ملاتے ہیں۔ حبیب خالو جو بہت دن بعد محفل میں شریک تھے، سیدھے ہاتھ کی اٹھی ہوئی کوہنی اور بائیں والے جھکے کاندھے ہلاتے ہوئے بولے کہ مانگنے والوں کا ایک اژدہام جمع رکھنا اور ان کو خیرات کرتے وقت تصاویر و اشتہار ان حضرات کے لیے فخر کا باعث ہے۔ سیٹھ آدم عبدالقادر ادو عرف المعروف حاجی صاحب نے شہر میں کم از کم 5 گھروں کی کفالت کا ذمہ لیا ہوا ہے۔ ان لے پالک 5 گھروں میں 2 تو بالکل جینون فی سبیل اللہ ہیں، جبکہ بقیہ 3 حاجی کی شبھ درشٹی نیت کی غماز ہیں۔ ان اشوا گھروں میں سے ایک نوجوان بیوہ ہے جس کے مبینہ شوہر کو کبھی نہیں دیکھا گیا تھا۔ انسپیکٹر واسطی کے مطابق شوخ چشم بیوہ ہونے کی دعوے دار نے خود بھی اس خود ساختہ شوہر کو نہیں دیکھا، بس خیالی قسم کے مرحوم ہونے کی منادی کرا دی۔ حاجی صاحب اس بیوہ کو اپنا اسپیشل پروجیکٹ سمجھ کر کفالت کر رہے ہیں۔ وہ جتنی رقم کی سرمایہ کاری کرتے ہیں، پروجیکٹ کے طور پر اس کو بمائے نقل نقد وصول کرتے ہیں۔ پہلے خاتون قریب ہی ایک بلاک میں رہائش پذیر تھیں، مگر اب حفظ ما تقدم کے طور پر حاجی صاحب نے اسے گل مہرآباد سے دور ایک بستی میں گھر دلوا دیا ہے۔ آپ کی چوتھی کفالت ایک نکلتی عمر کی غیر شادی شدہ استانی ہے اور ابتدائی و ثانوی جماعت کے جملہ بنیادی مضامین میں طاق۔ اس کے پاس عرصہ قبل ادو کے بچے پرائمری کلاسز کی ٹیوشن لینے جایا کرتے تھے۔ بعد ازاں خاتون نے ڈبے بدل دیے اور خود حاجی صاحب ہی خود بخود ٹیوشن لگ گئے۔ باقری نے فقرہ کسا کہ کفالت والی استانی ٹیوشن کا کیس نہیں بلکہ گروپ اسٹڈی ہے، اور وہ بھی تعلیم بالغان کی۔ چغتائی کی تحقیق ہے کہ استانی جی نئی روشنی اسکول چلانے کے حوالے سے اپنے علاقے میں کافی شہرت رکھتی ہیں۔ 5واں کیس ابھی مشکوک ہے اور خلجی اور چغتائی مل کر اس عقدے کو حل کرنے کی تگ و دو میں ہیں اور ابتدائی معلومات تشت از بام نہیں کرنا چاہتے۔ سوجھ بوجھ رکھنے والی سیانی عمر کے کچھ لڑکوں بالوں کے مطابق یہ حاجی صاحب کی مستقل میراث سجھائی دیتی ہے۔ 3 گلیاں اور آگے کی طرف چلیں تو مرکزی شاہراہ آ جاتی ہے۔ 2 رویہ شاہراہ کے پرلی طرف اگلا بلاک 9F9 ہے۔ اس بلاک میں سڑک کے رخ گل مہرآباد ایک
اور صلاحیتوں کے حامل بطل جلیل کا مکان ہے، جو حاجیوں کے لیے ایک مثال بن چکے ہیں، بلکہ تمام نو دولتیوں کے لیے للکار کی صورت اختیار کرتے جا رہے ہیں۔ نام ان کا منظور اور پیشے کے لحاظ سے ٹھیکے دار ہیں، بود و باش اور مزاجن بھی ٹھیکے دار۔ آپ بھی یکے از جن سے سرکار کے خریدار ہیں۔ آپ کے ماضی پر دبیز پردے پڑے ہیں، اور یہ ایک اچنبھا ہے کہ گل موراباد پہنچنے سے پہلے تعلق کسی دیہات یا قریے سے تھا۔ ویسے بھی ٹھیکیدار حضرات ذات پات پر یقین رکھ ہی نہیں سکتے۔ منظور تو سرکاری فارم پر کرتے وقت بھی ذات کے خانے میں ڈیش مار دیتے ہیں۔ ان کے نزدیک بندے کو بندے کی ذات نہیں، کام سے تعلق ہونا چاہیے۔ جی صاحبو، تو اس طرح سے آج ہم پہنچے ہیں صفحہ نمبر 101 پر، اور مضمون کنٹینیو ہے تو میرا ملا بگو۔ اسی طرح سے آپ کی سماعتوں میں رس گھولنے کے لیے گل مہرآباد، جو کہ شکستہ شہر کی ظریف، رنگین اور شوریدہ داستان ہے، اور جس کے مصنف ہیں محترم جناب بریگیڈیئر عامر زاہد خان، جن کا قلمی نام ہے ازخ۔